अडयाला जेल खतरे की जद में आ गई। बड़े खतरे का खदशा, इसकी असल हकीकत क्या है, ऐसे क्यों किया गया। अडयाला से बनी गाला का सफर, ये कहानी कितनी सच्ची और कितनी झूठी है, और सब जेल बुशरा बीबी के लिए क्यों बनी गाला को बनाया गया। काश रेहान जेब जिंदा होता तो वो अपना जनाजा देख सकता। रियासत को कैप्टन सफदर से सीखना चाहिए, उसने आज कौन सी आला मिसाल कायम की। आज की इस नहायती अहम गोरखधंधा में इन मौज़ूआत पर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। गुज़श्ता रोज बेशुमार खबरें थी, लेकिन मैं अपनी किसी मसरूफियत के बायस आपसे मुखातिब ना हो सका। आज ये बड़ा अहम सब्जेक्ट है, जो अडयाला जेल जो है वो खतरे की जद में आई, इसको बड़ा बागौर आपने सुनना है। ये नहीं है कि मैं कह रहा हूं तो सुनना है, लेकिन जो नॉलेज है, जो आपको चीजें बताएंगी, उसके ऊपर आपने गौर करना है। कहा गया कि अडयाला जेल जो है वो खतरे की जद में है, और किसी ने फोन किया जेलर सुपरडेंट या वहां अडयाला जेल के फोन नंबर के ऊपर, और कहा कि हम यहाँ पे हमला करेंगे। वो दहशतगर्द हैं और इतना बड़ा हमला करेंगे कि जिसमें इमरान खान वहां मौजूद हैं, शाह महमूद कुरैशी मौजूद हैं, शेख रशीद हैं, फवाद चौधरी हैं, और कैदी वहां पे मौजूद हैं, और वहां पे खतरा होगा, और सिक्योरिटी अलर्ट कर दी गई। और यहाँ पे एक बात को ज़हन नशीन कर लीजिए, किस ने मेरी उस खबर को देखा था जो मैंने गुज़श्ता रोज या एक दिन पहले की थी, 2 दिन कबल, कि अडयाला जेल के बाहर गोली चल गई और सिक्योरिटी को अलर्ट कर दिया गया। फिर मैंने वो खबर देते हुए सिर्फ 59 सेकंड की वो वीडियो की थी, फेसबुक रील, टिकटॉक और यूट्यूब की शॉर्ट वीडियो। और मैंने उसकी वजह ये बताई थी, वो जो खबर हम तक पहुंची थी कि गोली जो थी गनमैन की बंदूक से, बंदूक का मुंह नीचे जमीन की तरफ था, तो वहां पे गलती से चल गई। ये वो खबरें थी, उस सुराख से निकल रही थी, सहाफियों तक पहुंचाई जा रही थी कि पहले से एक माहौल क्रिएट किया जाए। वो गोली गलती से चली नहीं थी, वो चलाई गई थी, उसको वजह बनाना था। और इस मुल्क के अंदर अगर कोई बंदा मजहबी मुनाफरत के तहत इमरान खान के ऊपर गोलियां चला दे और वो बच जाए, और उससे पहले 3 दिन वजीराबाद में प्रैक्टिस भी की जाए, जैसे एक मूवी की शूटिंग से पहले होती है, और आज अडयाला जेल में जो खतरा है और उसके तहत कोई हमला हो जाता है और उसमें कोई मारा जाए, तो उसका जिम्मेदार कोई नहीं होता। आईने पाकिस्तान के तहत तो जिम्मेदारी रियासत की होती है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जब ये अमल होगा और पहले से बता दिया गया कि खतरा है, और दुनिया की नंबर 1 एजेंसी को पता है कि अडयाला जेल को फोन कॉल आई और वहां पे हमला हो सकता है, तो अगर कल अल्लाह न करे हमला हो गया, उसमें ये लोग मारे गए, तो इसके नतीजे में वो ना भी मरे और कोई किसी और ने मार दिया, तो इल्जाम क्या आएगा जी कि दहशतगर्द आए थे, हमें पहले से पता था कि हमला होना है और हो गया। भाईजान, अगर आपको इस बात का इल्म है कि अडयाला जेल को खतरा है और वहां पे हमला हो सकता है, आपने सिक्योरिटी अलर्ट कर दी, तो आपको ये बात पता कैसे चली कौन हमला करेगा, फोन कॉल कहां से आई। आप तो पूरा व्हाट्सएप का डाटा और लोगों की फोन कॉल रिकॉर्ड करके उनको बेइज्जत कर देते हैं, जजों को बदनाम कर देते हैं, उनको ब्लैकमेल कर लेते हैं। तो ये जो फोन कॉल आई है कहां से आई है, इसको ट्रेस क्यों नहीं किया, ये किसकी जिम्मेदारी है। आपको हमला होने का पता है, हमला करने वाले ने फोन करके भी बता दिया, तो अब बाकी क्या बचा है, आप उसको तलाश क्यों नहीं करते और इस हमले को रोकते क्यों नहीं है। और जब आपको हमला होने से पहले इल्हाम हो जाता है, आपको खुद पता होता है कि हमला होगा, लेकिन उसको रोक क्यों नहीं सकते। चाहे वो आर्मी पब्लिक स्कूल का वाकया हो, चाहे वो रेहान जेब को मारने वाली बात हो, चाहे वो बलोचिस्तान के अंदर का वाकया हो, तो इस तरह के हमलों का तो आपको इल्म हो जाता है, आप इतने तेज हैं, लेकिन उस हमले को आप रोक नहीं सकते। ये एक बकवासनामा है, ये फोन कॉल कहीं बाहर से नहीं आई, विद इन द पाकिस्तान, रियासत के अंदर से रियासत को अडयाला जेल को खतरा है, बाहर से किसी को खतरा नहीं है। कोई क्यों अडयाला जेल के ऊपर हमला करेगा, मुझे कोई लॉजिक बताए, यहां से आने बाशऊर लोग जो सुनने वाले हैं, अडयाला जेल के ऊपर ही हमला क्यों होगा, वो पार्लियामेंट के ऊपर हमला क्यों नहीं करता। सत्यानाश हो उस फोन कॉल करने वाले का, वो सुप्रीम कोर्ट को फोन कॉल करके कहे ना, मैं यहां हमला करूंगा जहां हो जाना चाहिए माजरत के साथ। ये अडयाला जेल में इसलिए खतरा है और हमला होगा चूंकि वहां पे इमरान खान है। और ये आप चीजें जो फैला रहे हैं, अल्लाह ना करे इस तरह की कोई चीज हो जाए, तो आप माहौल बना रहे हैं। फिर आप देखें कि बनी गाला से अडयाला, अडयाला से बनी गाला, सब जेल करार दे दिया गया और बुशरा बीबी को वहां ले गए। और ये भी आपने झूठी कहानी, मनगढ़ंत कहानी जो है वो सामने लेके आए। कैसे? नो डाउट बुशरा बीबी इस वक्त अडयाला से बनी गाला में है, उसको आपने सब जेल करार दिया है। हमें पता है वहां सिक्योरिटी के ऊपर मामूर कौन है।
اب آپ یہ خبر پھیلا رہے ہیں کہ عمران خان جو ہے اس نے درخواست دی تھی اور بشرا بی بی نے کہ مجھے جیل میں نہیں رہنا ڈیالہ میں، لہٰذا مجھے بنی گالہ کو سب جیل قرار دے دو. یہ بھی بہت بڑا جھوٹ ہے. پھر آپ یہ خبر پھیلا رہے ہیں کہ پلاننگ ہو رہی ہے کہ عمران خان کو جو ہے وہ اڈیالہ جیل سے بنی گالہ لے جایا جائے گا، اور اوپر سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اڈیالہ جیل کے اندر خطرہ ہے. تو آپ یہ جواز بنائیں گے کہ عمران خان کو اڈیالہ سے نکال کے بنی گالہ، جہاں بشرا بی بی کو بنی گالہ میں سب جیل قرار دے کے رکھا گیا، وہیں پہ عمران خان کو رکھیں گے. آپ نے شاید رکھنا ہوگا اڈیالہ سے جیل سے نکال کے بشرا بی بی کی طرح عمران خان کو اس خطرے کو وجہ بنا کے اور سیکیورٹی الارٹ اور فون کال کو وجہ بنا کے، لیکن آپ یہ ایسا ہمدردی میں نہیں کر رہے. اس کی وجوہات میں آپ کو بیان کرتا ہوں. ایک تو آپ عوام کے اندر جو نفرت ہے اس کو کم کرنے کے لیے، چونکہ آپ کے بس نہیں چلا کہ عمران نے ڈیل نہیں کی، 24 سال آپ نے سزا سنا دی، سب چیزیں کر لیں، وہ پگھلا نہیں، وہ ٹوٹا نہیں، وہ بکھرا نہیں، وہ نکھر گیا الٹا. تو اب آپ اس خطرے کو وجہ بنا کے بشرا بی بی جو پہلے سے سب جیل بنی گالہ میں ہے، اب عمران خان کو بھی اس خطرے کو وجہ بنا کے وہاں منتقل کریں گے، اور یہ تاثر دیں گے کہ الیکشن سے پہلے دیکھو ریاست نے کتنا ریلیف دیا، ہم کتنے چنگے لوگ ہیں. تو عوام جو ہے وہ ایموشنل نہ ہوں، کم ہو جائیں ان کے ایموشن، چونکہ عمران خان اپنے پرانے بنی گالہ گھر میں آگے. تو یہ سب ٹوپی ڈرامہ ہے، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. اور ہاں، میں اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں گا کہ بنی گالہ عمران خان کو لے جایا جائے گا یا نہیں، لیکن کیوں لے جایا جائے گا وہ میں نے آپ کو بتا دیا. اور آپ ان کے کسی دھوکے میں مت آئیے گا. ان کو اپنے اوپر جب آن پڑی ہے تو اس وجہ سے یہ چیزیں کر رہے ہیں. چونکہ عمران خان نہیں مان رہا، وہ ہار نہیں مان رہا، وہ اخبار پڑھ رہا ہوتا ہے جب اس کو 14 سال سزا کی قید کی سزا سنائی جا رہی ہوتی ہے. تو یہ خطرے والی کہانی بنائی گئی ہے. یہ جہاں آپ کی سوچ ختم ہوتی ہے اس سے آگے جا کے سوچتے ہیں. تو آپ دیکھتے ہیں کہ خطرہ کتنا بڑا خطرہ ہے. اور بشرا بی بی نے کوئی درخواست نہیں دی، عمران خان نے کوئی درخواست نہیں کی. ان کو جب لگا کہ بشرا بی بی کو 14 سال سزا سنائی ہے قید کی، تو وہ خود آ گئی. اس نے کہا میں خان کو اکیلا نہیں چھوڑوں گی. اور جب وہ بنی گالہ پہنچ گئی تو وہاں سے نکال کے اڈیالہ جیل سے بنی گالہ پہنچا دیا اور وہاں سب جیل قرار دے دیا. کیوں کہ یہ دونوں جیل میں رہنے کے لیے انہوں نے قبول کر لیا تھا. اور جب تک عمران خان جیل میں ہے ان کو پتہ ہے اور پاپولر ہو گیا، اور عوام اس قیدی نمبر 804 کو جو ہے وہ ووٹ دے دیں گے. تو اس برف کو پگھلانے کے لیے، لوگوں کے ایموشنز کو کم کرنے کے لیے یہ ڈرامہ رچایا جا رہا ہے کہ یہاں خطرہ ہے اڈیالہ جیل میں، تو لہٰذا عمران خان کو بھی بنی گالہ بھیجیں گے اور اس کو سب جیل قرار دیں گے. اور جو ہی الیکشن ہو جائیں گے یہ پھر واپس جیلوں میں ڈال دیں گے. یہ کسی کے متر نہیں ہے، ان کو کسی کا احساس نہیں ہے. ان کے بس میں ہو تو یہ عمران خان کی جان لے لیں، لیکن یہ زندہ ان کے اوپر باری ہے. مر گیا، لاش بن گیا تو ساری زندگی ان کے اوپر راج کرے گا. ان کو سمجھ ہے. تو بہرحال آپ نے ان کے کسی جانسے میں نہیں آنا. 8 فروری کو باہر نکلیں، ووٹ دیں، ڈنکے کی چوٹ کے اوپر ووٹ دیں. آگے چل کے میں آپ کو بتاؤں گا کہ پیپر کیسے ختم ہو رہے ہیں اور کس کس حلقے میں الیکشن کیوں نہیں ہوگا. اور اب آپ آ جائیں، انہوں نے 2 لوگوں کو مار دیا. ریحان زیب خان کو انہوں نے مارا بڑی بے دردی کے ساتھ، اور نامعلوم لوگوں نے مارا. آپ تک کوئی سمجھ نہیں ہے کہ کس نے یہ ایسا عمل کیا. دوسرا لڑکا کون ہے؟ پی ٹی آئی کے رہنما شاہ خالد کو بھی نامعلوم افراد نے فائرنگ کے نتیجے میں جمبا کر دیا. اور اب آپ دیکھیے کہ ریحان زیب خان کاش زندہ ہوتا، وہ اپنا جنازہ دیکھتا، اپنے جنازے کے مناظر دیکھتا، تو وہ حیران ہوتا کہ مجھے لوگ کتنا پیار کرتے تھے، مجھ سے کتنی محبت کرتے ہیں پی ٹی آئی عمران خان کی وجہ سے. تو آپ نے ریحان زیب کا جو قتل کیا، اس کے بعد کل ایک ویڈیو آئی، خبر آئی کہ جو چھامنی ہے ملٹری کی باجوڑ میں، اس کا لوگوں نے گھراؤ کر لیا اور احتجاج میں شدت آ گئی ہے. آپ یہ سارے حالات اس طرف لے کے جانا چاہتے ہیں جہاں پہ لوگ مشتعل ہوں، جہاں پہ بگاڑ پیدا ہو، اور لوگ جو ہیں ایک اور 9 مئی کا حادثہ کریں. ان کو آپ مجبور اور لاچار کر رہے ہیں، اور لوگوں کی بے گناہ جو آپ نے جانیں لی ہیں، یقین جانیے یہاں انسانیت شرما جاتی ہے. یہاں کوئی جانور یہ ظلم ہوتا ہوا دیکھے تو وہ بھی رو پڑے، اس کی آنکھوں سے آنسو نکل جائیں. یہ باقی دنیا دیکھنے والے تو مسلمان ہیں، انسان ہیں، اشرف المخلوقات ہیں. تو انٹرنیشنل میڈیا میں روز خبریں چلتی ہیں، دنیا کے ٹاپ کے بڑے ادارے، نیوز پیپر اور ٹی وی چینل جو ہیں عمران خان کو سزا سنائے جانے کے اوپر جو ہے وہ اپنے جو رپورٹنگ ہے وہ کر رہے ہیں اس کے اوپر. تو یہ بنی گالہ کی کہانی، اڈیالہ کی کہانی، جیل میں خطرے کی کہانی، گولی کا پہلے چڑھنا، سیکیورٹی کا الرٹ ہو جانا، اور پتہ ہے کوئی حملہ کرے گا، اس نے فون کر کے اگر آپ کو بتا دیا ہے، اگر کا لفظ میں استعمال کروں تو روکیں اس کو، آپ کی ذمہ داری ہے. تو دیکھتے ہیں یہ چیزیں کس طرف جاتی ہیں. لیکن یہاں پہ ایک اور نقطہ آپ کے ساتھ ڈسکس کروں کہ اگر ریاست نے، اس اسٹیبلشمنٹ نے، ان بھیانک قسم کے لوگوں نے، اس پولیس نے، اس ایف آئی اے نے اگر سیکھنا ہے اس ریاست نے، تو وہ کیپٹن صفدر سے سیکھے. کیپٹن صفدر جیسے کیسے بھی ہیں،
انہوں نے آج ایک ایسا کام کیا کہ وہ اپنی پیادل ایک ریلی نکال کے لے کے جا رہے تھے. وہاں پہ ایک چھوٹا بچہ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا